محترم مسعد کوکر صاحب، آپ کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے، کیا دیکھ رہے ہیں سر جو ایک سیلاب سا آ رہا ہے مہنگائی کا، اسے آپ کیا ڈیفائن کریں گے سر؟ انشاءاللہ اب جو بجٹ آئے گا یہ عوام دوست بجٹ ہوگا، اور انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف ڈلیور کرے گی اور عوام کی امنگوں کے مطابق انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ آپ امید ہے سر جی؟ انشاءاللہ تعالیٰ انشاءاللہ۔ اور چیز سر، لوکل باڈی میں تھوڑی بات کر دیں ذرا، لوکل باڈی سر آپ ادارے توڑ رہے ہیں ان کے جو ہے نا، وہ کہتے ہیں دو دو سال ہمارے باقی رہتے تھے، سپریم کورٹ نے بھی یہ الیکشن کروائے تھے، اور ایک طرف آپ کا سر دعویٰ ہے کہ یہ جو ہے نا نظام ہمارا صحیح ہے اور یہ عوام کو صحیح ڈلیور کرے گا، اس کیا ڈیفائن کریں گے سر؟ انشاءاللہ عمران خان کا اپنا وین تھا کہ گراس روڈ تک جا کے عوام کی خدمت کی جائے، اور جو اب بلدیاتی سسٹم ہم نیا متعارف کروا رہے ہیں جس کی قانون سازی انشاءاللہ تعالیٰ اگلے چند ایام میں مکمل ہو جائے گی، تو اب خان کا وین بھی یہ تھا کہ ہر گھر تک حکومتی سمراٹ پہنچیں، اور یہ بہت اچھا نظام ہوگا جو عوام اس کو عوام میں اتنی پذیرائی ملے گی کہ یہ آپ خود دیکھیں گے۔ کنسرن اگر ماضی کو دیکھا جائے اس میں کیا ڈیفائن کریں گے آپ؟ اس کو آپ ختم ہو جائیں گے، وہ سڑکوں پر آئے ہوئے ہیں، اسے کیا ڈیفائن کریں گے؟ سر وہ سڑکوں پہ نہیں آئے، وہ تو ان کی ایک سازش ہے، اصل میں کرپشن کے خلاف جو عمران خان کا پروگرام یا ان کا جو مشن ہے کہ پاکستان کو کرپشن فری کرنا ہے، تو یہ وہ انہی کی بی اور سی ٹیم ہے جو اصل میں ان کو بچانے کے لیے یہ سارے ہتھ کنڈے استعمال کر رہے ہیں۔ لاہور کی بڑی اہم سیٹ جیت کر آئے تھے، تو سر کوئی ایسا نہیں ہے کہ آپ کو ذمہ داری ملے، آپ لاہور کے عوام کو سمجھتے ہیں، یہاں کلا سمجھا جاتا ہے کہ نون کا، تو آپ جیسے لوگوں کو آگے کام ملنا چاہیے اور آپ کو کام کرنا چاہیے؟ دیکھیں جی، میں پاکستان تحریک انصاف کا رکن ہوں اور اپنی جماعت کے ساتھ کمیٹڈ ہوں، میری جماعت جو میرے لیے مناسب سمجھے گی میں انشاءاللہ اس پہ کام کروں گا، اور مجھے چیف منسٹر کمپلینٹ سیل کا انچارج بنایا ہے، تو میں پوری کوشش کر رہا ہوں کہ میں عوام تک انصاف اور آسان طریقے سے ان کی پذیرائی کروں۔ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں عوام کو اس حوالے سے؟ میں پوری عوام کو کہتا ہوں، بلکہ پورے پنجاب کو کہتا ہوں کہ جہاں لا قانونیت ہو، جہاں کسی کی حق تلفی ہو، جہاں وہ سمجھیں کہ حکومت ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہو، تو فائیو کلب میں میرا آفس ہے، دن رات میرے فون پہ رابطہ کریں، فزیکل آئیں، انشاءاللہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہو کے ان کو انصاف کی فراہم کریں۔ تھینک یو سر۔ زندگی میں سب ساتھ چھوڑ جاتے ہیں، صرف اپنے ساتھ نبھاتے ہیں، جیسے عظمت کیبلز، 40 سالوں سے آپ کے اعتماد پر پورا اترنے والی عظمت کیبل۔ یونس موبائل ہول سیل ڈیلر، آل موبائل برانڈز اویلیبل، 25 ایئرز آف ٹرسٹ، ایڈریس 29 مین ہال روڈ لاہور، فون 04237244485، فیس گلبرگ لاہور، فون 04235756613 اینڈ 14۔ کامرس اور ٹیکنیکل بکس کے بانی عظیم گروپ آف پبلیکیشنز 1988 سے قائم شدہ، پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں عظیم گروپ کی کتابیں ٹیکسٹ بک کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں۔ اردو بازار لاہور، فون نمبر 9242372314848۔